बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता शुरू हो गया है नाज़रीन, और नए हफ्ते के साथ नई रीडिंग्स के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उससे पहले कि मैं बाकायदा वीडियो का आगाज़ करूँ, आपसे एक दो दरख्वास्तें करनी होती हैं। वो ये हैं कि अगर आप ऑलरेडी अपने इस चैनल का हिस्सा हैं डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर का, तो बहुत शुक्रिया। चैनल की जो भी प्रोग्रेस है वो अल्लाह की मेहरबानी से आप लोगों के ताउन की वजह से है। वीडियोस अगर आपको पसंद आती हैं तो लाइक ज़रूर कर लिया करें और कमेंट्स ज़रूर अपने वैल्यूएबल जो हैं वो दिया करें। और अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं, तो आपको खुशामदीद। और आपसे भी रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा आप अगर अपना जायचा बनवाना चाहें तो ये दिए गए नंबर्स स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं, इनके ऊपर आप अपना जायचा जो है वो बनवाने के लिए अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। एक फ़ीस है जायचे की जो आप पे करते हैं, और कमर्शियल जो कंसल्टेशन है वो आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके कोई खुदा न खास्ता नफ्सियाती इश्यूज़ हैं, कोई समाजी इश्यूज़ हैं, तो कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से उसका इलाज भी मुमकिन है। वो भी आप कंसल्टेशन जो है वो ले सकते हैं अपॉइंटमेंट अपनी बुक करके। इसके अलावा ये है कि मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स के लिए मुख्तलिफ किस्म की अलवाह लोहें जो हैं वो भी आप हमसे ले सकते हैं, और उसके लिए आप दिए गए नंबर्स के ऊपर जो है वो कॉल कर सकते हैं। और इसके अलावा ये है कि अगर आप ये समझते हैं कि किसी किस्म की भी कोई आपको चीज़ पूछनी है कुरान पाक के हवाले से, तो आप अपना व्हाट्सएप मैसेज जो है वो वॉइस की शक्ल में भेज सकते हैं या लिखी हुई शक्ल में भेज सकते हैं, तो उसके लिए आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। नाज़रीन, ये वीडियो आपने बहुत गौर से देखनी है। वजह इसकी ये है कि बहुत सारे लोग ठीक है, वो जब ग्रहण लगते हैं ना तो इस्तिग़फ़ार भी करते हैं, दुरूद शरीफ भी पढ़ते हैं, नवाफिल भी अदा करते हैं। आज जो वीडियो है नमाज आयात के ऊपर कर रहे हैं। बहुत सारे बहन भाई, क्लाइंट्स, क्वेश्चंस आते हैं कि जी नमाज आयात का तरीका जो है ना वो बताएं, वो कैसे पढ़ी जाती है। बहुत सारी जगहों पे अब तो इंटरनेट पे अवेलेबल है, जाहिर है आप गूगल करते हैं वो निकल आता है। मगर जो लोग वीडियोस हमारी देखते हैं, पसंद करते हैं, सबसे पहले आपकी मेहरबानी है। और दूसरा ये है कि ये आप लोगों के लिए है वीडियो, ये आप अगर शेयर करना चाहें तो काइंडली शेयर भी करें, ग्रुप्स के अंदर कर सकते हैं। बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो नहीं पता होती हैं बहन भाइयों को। कई दफ़ा जो मसाइल गुस्ल हैं वो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है। तो ये अगर आप सवाब की नीयत से, अजर की नीयत से इसको शेयर भी करेंगे, तो जहाँ आपके लिए अल्लाह ताला अच्छे मामलात करेगा, हमारे लिए भी कर देगा इंशाल्लाह। मैं अर्ज करता हूँ जी, ये जो नमाज आयात है ना, ये इसके मुख्तलिफ मतलब मोमेंट्स हैं। चांद ग्रहण लगता है तब, सूरज ग्रहण लगता है तब, या खुदा न खास्ता जलजला आता है, सुर्ख आंधी आती है, कोई शदीद तरीन कोई डार्कनेस हो जाती है, तारीकी हो जाती है, कोई बिजली कड़कती है, ठीक है। और कोई जो आसमानी जो नेचुरल कैलेमिटीज है, जैसे अब ये है ना 2025 का साल है, इसके लिए आपने वीडियोस देखी हैं कि इसमें अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, पानी से रिलेटेड बहुत सारे हादसे जो हैं वो होते हुए नजर आ सकते हैं। अभी आप देख भी रहे हैं कि वो कश्ती वाला मामला भी हो रहा है, कश्तियों वाला। और फिर इसके बाद बर्फ से रिलेटेड जो इश्यूज हैं, बर्फ भी पानी होता है ना, ये चीजें, ये कुदरती हादसात के अंदर चीजें आती हैं, लोग खौफजदा हो जाते हैं। तो उस खौफ से भी ये नमाज जो है अल्लाह के हुक्म से बचाती है। और अगर आप डर रहे हैं इस चीज से तब भी ये वाजिब है, अगर नहीं डर रहे तो तब भी पढ़ें इसको। अच्छा, अब इसको करना क्या है? ये जो नमाज आयात है ना, ये चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण की नमाज का वक्त जो है, ये जो भी वक्त होता है ग्रहण का, इसके शुरू होने से लेकर खत्म होने तक होता है, ठीक है।
اچھا، آپ اس کے اندر نا ڈیلے نہ کریں کہ وہ گرہن جو ہے وہ نکل جائے اور اس کے بعد آپ پڑھیں، یہ گرہن کے دوران آپ نے پڑھنا ہوتا ہے۔ اچھا، مثال کے طور پہ اللہ نہ کرے زلزلہ آتا ہے یا کوئی اور بجلی کڑکتی ہے یا کوئی اور خدا نخواستہ نیچرل کلیمٹی ہوتی ہے، اس کا تو ٹائم جو ہے وہ بڑا شارٹ ہوتا ہے، مگر یہ ہے کہ آپ یعنی نماز پڑھ سکتے ہیں، جیسے وہ کوئی خدا نخواستہ بجلی کڑکتی ہے، آپ نماز اس وقت نیت کر لیں اور اللہ تعالیٰ سے، یا زلزلہ ہے خدا نخواستہ، آپ دعا یہ کر لیں اللہ تعالیٰ سے کہ جب تک میری عمر ہے تو نے رکھی ہوئی ہے میرے رب، اس وقت تک میں جو نیچرل کلیمٹیز ہیں ان کا شکار نہ ہوں، یعنی جو قدرتی حوادث ہیں، حادثات ہیں، ان کا شکار مجھے نہ کرنا، میں اس نیت سے نماز پڑھتا ہوں۔ اچھا، اب مثال آپ کو میں دیتا ہوں، بہت سارے اس کے اندر مسائل ہیں، بہرحال ہم صرف اس کا طریقہ کار جو ہے نا وہ بتا دیتے ہیں۔ طریقہ کار اس کے دو طریقے میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں، جو آپ کے لیے سوٹیبل ہے، دونوں طریقے سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ یہ جو نماز ہوتی ہے نا، نماز آیات، یہ 2 رکعت نماز ہوتی ہے۔ پہلی رکعت جو ہے اس میں 5 رکوع ہوتے ہیں اور دو مرتبہ دعائے قنوت جو ہے وہ پڑھنی ہوتی ہے، اور 2 سجدے، اور دوسری رکعت میں بھی 5 رکوع اور 3 جو ہے وہ قنوت ہیں اور 2 سجدے ہیں۔ اچھا، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ نماز آیات کی آپ نیت کر لیں، اس طرح کر لیں کہ مثال کے طور پہ سورج گرہن کی نماز میں پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، اور جو واجب ہے ادا کرنے کے لیے یا جو قضا ہو گئی اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے، اس کے بعد پھر آپ اللہ اکبر کہیں تکبیر کہہ کے، پھر آپ نے سورہ الحمد شریف پڑھنی ہے، اور پھر کوئی اور سورہ جو ہے جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھیں، پھر اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جائیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو نا نہیں سمجھ آئے گی تو ریپیٹ کر کے اس کو دیکھ لیجیے گا۔ اچھا، رکوع میں چلے جائیں اور اس کے بعد دوسرے رکوع میں جائیں، ٹھیک ہے، اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے گئے، سبحان ربی العظیم پڑھا، اس کے بعد کھڑے ہوں، پھر اللہ اکبر کہہ کے پھر آپ نے رکوع میں جانا ہے، پھر آپ نے جو ہے اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جانا ہے، اس کے بعد آپ نے سورہ الحمد شریف جو ہے یا جو بھی سورہ ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے، پھر آپ نے تیسرے رکوع میں چلے جانا ہے، پھر سبحان ربی العظیم جتنی مرتبہ 3-5 مرتبہ پڑھیں، اس کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کے آپ نے کھڑے ہو جانا ہے، اس کے بعد پھر سورہ الحمد یا کوئی اور سورہ جو آپ کو یاد ہو وہ پڑھیں اور دعائے قنوت پڑھیں، اور پھر اللہ اکبر کہہ کے چوتھے رکوع میں چلے جائیں، ٹھیک ہو گیا، اور پھر سبحان ربی العظیم کے بعد کھڑے ہو جائیں، سمع اللہ لمن حمدہ کہیں، اور پھر سجدے میں چلے جائیں۔ 2 سجدے کرنے کے بعد دوسری رکعت کے لیے آپ اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، اور پھر یہ کریں کہ دوسری رکعت میں پہلے رکوع میں جانے سے پہلے اور تیسرے رکوع میں جانے سے پہلے اور 5ویں رکوع میں جانے سے پہلے آپ نے دعائے قنوت پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر یہ جو اتحیات ہے اور پھر جو پڑھتے ہیں اس کے بعد پڑھ کے سلام پڑھ کے نماز ختم کر لیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد یہ تو ہو گیا ڈیٹیل طویل طریقہ، اور قیام اس کے اندر عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ طویل کرنا چاہیے، ایک تو یہ طریقہ۔ دوسرا جو طریقہ ہے وہ مختصر ہم بات کر لیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ نیت آپ کر لیں کہ میں نماز آیات جو ہے پڑھتی ہوں مطلب اللہ کے قرب کے لیے، اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہیں، نیت کر لیں، اور پہلی رکعت میں آپ سورہ فاتحہ کے بعد الحمد شریف کے بعد قل هو اللہ احد جو ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے، مگر اس سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھ لی، پھر پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر آپ نے پڑھنا ہے قل هو اللہ احد، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے رکوع میں چلے جانا، پھر آپ نے سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے رکوع میں، پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں، اس کے بعد آپ کہیں اللہ الصمد، ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر آپ رکوع میں چلے جائیں، پھر سبحان ربی العظیم جو ہے وہ پڑھیے 3 دفعہ 5 دفعہ، اور پھر آپ سیدھے کھڑے ہو جائیں، اس کے بعد پھر آپ لم یلد ولم یولد پڑھیے اور پھر رکوع میں چلے جائیں، ٹھیک ہے، پھر اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں سیدھے، یا فیمیل ہیں تو سیدھی کھڑی ہو جائیں، اس کے بعد ولم یکن لہ کفوا احد کہیں، پڑھ کے آپ رکوع میں چلے جائیں، ٹھیک ہے، پھر آپ پھر کھڑے ہوں، سمع اللہ لمن حمدہ کہیں،
اور پھر اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلے جائیں. ٹھیک ہے. دونوں سجدے جو ہے وہ آپ کر کے پھر آپ دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں. اور جیسے آپ نے پہلی رکعت میں پڑھا الحمد شریف اور قل هو اللہ احد، ویسے ہی آپ جو ہے وہ پڑھ لیں. اس کے بعد جو ہے اتحیات پڑھ لیں، اور اتحیات پڑھنے کے بعد جو درود شریف ہے یا جو دعا ہے وہ پڑھیے، پھر سلام پھیر لیں. یہ دو طریقے ہیں دعائے نماز آیات کو گرہنوں میں ادا کرنے کے. سورج گرہن لگا ہو تب بھی، چاند گرہن لگا ہو تب بھی. میں نے یہ سوچا، میں نے کہا آپ کا یہ جو چینل ہے اس کے اوپر آپ کے لیے ہدیہ میں کر دوں، تاکہ یہ ایک سمجھ لیں صدقہ جاریہ کی شکل میں چینل پہ جب تک اللہ چاہے یہ رہے. ویسے تو نام اللہ کا ہی رہنا ہے اور باقی پھر کچھ بھی نہیں رہنا. تو یہ ہے کہ دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے لیے خیر والے معاملات کرے، اور اللہ تعالیٰ صرف اپنا جو محتاج ہے وہ رکھے، ہم سب کو اپنی رحمت کا محتاج رکھے. آمین ثم آمین. اجازت چاہتا ہوں جی. اللہ حافظ.